اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج صبح میں ایک ریتی کی گاڑی جو ہے بڑے بازار سے موتی محل کی طرف آ رہی تھی، اور ایک بچے کو جو ہے پیچھے کے ٹائر میں جو رول ڈالی، قریب 5 سال کا ہے، محمد عرفان نام ہے بچے کا۔ اور یہ لاریاں جو ہے غیر ضروری گلیوں میں آ رہی، جبکہ بورڈ لگائے وہاں پہ کنسٹرکشن کا کام چل رہا، کیبل وائر جو ہے کام چل رہا، کیبل وائر کا روڈ جو ہے بند ہے، اس کے بعد بھی لاری والے جو ہے بورڈ ہٹا کے جو ہے اندر گھس کے آ کے، اب بستی میں بچے پھرتے رہیں گے، بستی کے بچے بستی میں نہیں پھرے تو کہاں پھریں گے؟ اور بچے کو جو ہے پیچھے کے پیر میں لے لیا، بچے کی جان چلے گئی۔ ہم پولیس ڈپارٹمنٹ سے ایک گزارش کرتے ہیں، اس طریقے کے لاپرواہی جو کرتے ہیں یہ لاری کے اونر ہو یا لاری کے ڈرائیور ہو، اور ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے، کیونکہ معصوم بچے کی جان لے لیا ہے یہ ڈرائیور، اور آلریڈی جو ہے وہاں پہ نو انٹری کا بورڈ لگا ہوا تھا، کام چل رہا ہے بلکہ بورڈ لگایا، بورڈ ہٹا کے جو ہے اندر آیا ہے یہ شخص، اور بڑی یہ بڑے بازار سے جو ہے موتی دروازہ موتی محل جاتے سو روڈ پہ مسجد غنڈے شاہ کے سامنے ہوا، مسجد غنڈے شاہ کے بالکل اپوزٹ میں ہوا۔ یہ 5 سال کا بچہ ہے، یہ محمد عرفان سائیکل پہ بھائی کے پیچھے بیٹھ کے جا رہا تھا، سائیکل کے پچھلے حصے میں بچہ کو جو ہے نے ٹکر دیا، بچہ گر گیا، پچھلے پہیے میں آ گیا بچہ، اسپاٹ میں جو ہے انتقال ہوگا بچے کا۔ اور ہمارے کو اطلاع ہوئی، ہم فوری آئے جو ہے پولیس کو بلائے، اور بچے کو جو ہے ان کے والدین کو جو دلاسا دیے، جتنا بھی ہو سکتا ہماری جماعت کی طرف سے ان کو جو مدد ہو سکتی کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اور یہ السلام علیکم، میرا نام محمد سلیم ہے، میرے بیٹے کا نام محمد عرفان ہے، بیٹے کو لاری نو انٹری بھی دے کے لاری لے کے آ کے انہیں بیٹے کے اوپر چڑھا دیا، میرے وہاں لاری نہیں آ سکتی، پھر بھی چھوٹے چھوٹے بچے گلیوں میں کیسا کے لیے لاری والوں کو کیا، پولیس والے کچھ لے وش نہیں کر رہے وہاں پر گولکنڈے میں۔ فی الوقت عثمانیہ کو لے کے گئے، والد صاحب لے کے گئے، میرے پیٹ پہ اسپاٹ ڈیٹ ہو گیا، پیٹ پہ سے چڑھا دیا۔ کتنے ایئرس کے ہیں سر آپ کے لڑکے؟ 5 سال کے ہیں سر۔ وہاں پہ کام چل رہا ہوں، وہاں پہ نو انٹری کا بورڈ بھی لگا ہوا ہے، گاڑی نہیں آ سکتی، گڑے کھودے ہوئے، لاری بھی نہیں آ سکتی، وہاں پہ لکھے لگا دیا انہیں، بورڈ ہٹا کے لے کے آیا لاری، جو بھی غلطی ہے لاری والے کی غلطی ہے، انصاف چاہیے بس اور کچھ نہیں۔ ڈپارٹمنٹ والے بھی لاپرواہی بہت کر رہے، کھود کے رکھ دیے بچے گلی میں، سائیکل بھرنے لگے، پیدل بھی چلنا نہیں ہو رہا، تو جائیں گے تو ہوئیں گا، پھر یہ لوگ اوپر سے یہ غلطی۔ الیکٹرسٹی ڈپارٹمنٹ والے گڑا مار کے چھوڑ دیے، نو انٹری کا بورڈ لگا، لاری والا اس میں سے آیا، بچے ادھر جا رہے تھے کھیلنے، سائیکل آیا، چھٹی ہے، نکلے باہر، لاری والا غیر ضروری آ کے بچوں کو یہ کر دیا، اور کوئی ایکشن نہیں، نو انٹری کا بورڈ ہے وہاں، حالانکہ وہاں آپ اسپاٹ دیکھ سکتے ہیں، وہاں پہ بالکل جگہ نہیں ہے، ایک معمولی سی آٹو بھی نہیں جا سکتا، اس میں لاری لے کے آئے، نہ جائے جس میں ہمارے بچے کی جان لی۔ آج ہالیڈے ہے، بچے گھر کے۔